بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی اور آپ دیکھیں گے کہ لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تو آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں اور اس سے مغفرت مانگیں، بے شک وہ بخشنے والا ہے. اس سے پہلے سورۃ کافرون میں اس بات کا حکم تھا کہ مشرکین کی سازشوں سے مسلمان کے قدم متزلزل نہیں ہونے چاہیے، اور ان کے واضح اعلان کی صورت میں کہہ دیا گیا کہ ان کی خواہشات اور کوششیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی. اس صورت میں فتح اور نصرت کی بشارت کا ذکر کرتے ہوئے ہمیشہ کے لیے اسلام کے غلبے اور اسلام کے ظہور کی خبر دی گئی ہے. آج وسلم کی بعثت کا مقصد مکمل ہو گیا ہے اور کثیر تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے جانے کا وقت آ گیا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی تسبیح و تعریف کریں اور اس سے مغفرت کی طلب کریں.